ناظرین کوٹڑی میں بجلی کی بندش اور سڑل ٹرانسفارم تبدیل نہ کرنے خلاف شہرن پارا احتجاج کیا وی مظاہرین پارا ٹرانسفارم تبدیل کرے بجلی دین جو مطالبہ کیا وی ان ڈس میں مرم گارڈن واسی نوجوان شہرن احتجاج ریلی کڈی ڈسٹرکٹ پریس کلب جامشور ہیٹ کوٹڑی پہنچی دھرنو آئوں شہرن شبیر کلوڑو احمد علی پہور وسیم خوش کئی بین اساں جے علاقے میں بجلی نہ ہے کہر جڑی گرمی ہے مظاہرین جو تے بنا جواز اساں کے تنگ کر پے ونے واپجا عملدار کو رشوت لائے پریشان کن تھا ہیسکو چیف ہیں بھی اختیاری نوٹس وٹھن